يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. اہلِ ہاتھ نہ لپٹ کر لیٹنے والے صلی اللہ علیہ وسلم، کھڑے ہو جاؤ، کمر کسو، اپنی جد و جہد کا آغاز کرو، لوگوں کو خبردار کرو اور اپنے رب کی بڑائی کرو. بڑائی کرو کہ کیا معنی؟ صرف اللہ اکبر کہہ دو تو فارغ ہو جاؤ گے؟ نہیں. تکبیر کے معنی کیا ہے؟ اللہ کو بڑا کرو. اتنی عربی تو آتی ہوگی. تکبیر کے معنی بڑا کرنا، تصغیر کے معنی چھوٹا کرنا. اس میں تصغیر کتاب سے کتابچہ، ٹھیک ہے، تسہیل کے معنی آسان کرنا، تسہیل الاملاء. اللہ کو بڑا کرو کیا معنی؟ اللہ بڑا ہے لیکن اس کی بڑائی مانی نہیں جا رہی، اس کی بڑائی نافذ نہیں ہے. عدالت میں بڑا نہیں، یہاں تو پھر بھی ہے کچھ. میں نے آج ہی اخبار میں پڑھا ہے کہ ایک زانی ہے، اس کو رجم کیا جائے گا. معلوم ہوا کہ عدالت میں اللہ بڑا ہے، اللہ کا رسول، ان کا حکم بڑا ہے. چور ہوگا ہاتھ کاٹا جائے گا، لیکن جس عدالت میں چور کا ہاتھ نہ کٹ رہا ہو وہاں کون بڑا ہوا؟ جو دوسرا قانون ہے جس نے بنایا وہ بڑا. اللہ کا قانون چھوٹا، اللہ کا قانون چھوٹا تو اللہ چھوٹا. سیدھی سیدھی بات. ایک پارلیمنٹ اگر ایسی ہے جس میں یہ طے ہو اللہ کے حکم کے خلاف کوئی قانون نہیں بن سکتا، تب تو اللہ بڑا ہو گیا. اور اگر یہ طے نہیں ہے، جمہور کے نمائندے جو قانون چاہے بنا دیں، تو بڑے کون ہوئے؟ جمہور. اللہ تو چھوٹا رہ گئے. اللہ کا حکم، جمہور اس حکم کو اوور رول کر سکے، اس حکم کو ٹھکرا کر کوئی اور قانون بنا سکے، تو کون چھوٹا؟ اللہ. کون بڑا؟ جمہور. اللہ کو بڑا کرو، وہ نظام قائم کرو جس میں اس کی بڑائی مسلم ہو، کوئی گوشہ ایسا نہ رہ جائے جس میں اس کی بڑائی نہ نافذ ہو. بات جان رہے ہیں؟ ربک فکبر، آپ نے سمجھا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، تکبیر ہو گئی، ہو گئی، ذکر ہو گیا، ثواب مل گیا. تکبیر نہیں ہوئی، تکبیر کا مفہوم کچھ اور ہے. کہنا سبحان اللہ سبحان اللہ یہ ذکر ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر یہ ذکر ہے. لیکن جب کہا جائے گا وکبر ہو تکبیرا، اس کی تکبیر کرو جیسے کہ اس کی تکبیر کا حق ہے، وہ کیسے ہوگا؟ پوری آیت پڑھ لیجئے، سورہ بنی اسرائیل کی آخری آیت، وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي لَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا وَلَمْ يَكُنْ لَهُ شَرِيكٌ فِي الْمُلْكِ، بادشاہی میں کوئی ساجی نہیں ہے اللہ کا. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ وَلِيٌّ مِنَ الذُّلِّ وَكَبِّرْهُ تَكْبِيرًا، اللہ کی تکبیر کرو، اس کی بڑائی نافذ کرو. اسی لیے دیکھیے، میں نے صرف یہ کہہ دیا کہ کوئی یہ نہ کہے تم نے یہ تکبیر یا تسبیح کی وہ نفی کر، نفی نہیں کر رہا میں. یہ ذکر کی ایک شکل ہے، اس کا ثواب ملتا ہے، لیکن اس تک نگاہ کو محدود نہ رکھیں. البتہ اقبال نے کچھ اور انداز میں بات کہی ہے، اب شاعر ہیں، اور یہ کہ اس کے اندر ایک شکوہ ہے اپنا، یا وسعت افلاک میں تکبیر مسلسل، یا خاک کی آغوش میں تسبیح و مناجات. وہ مسلک مردان خدا گاہ خدا مست، اور یہ مذہب ملا و جمادات و نباتات. وہ تکبیر کون سی ہے؟ وہ جو مجاہد تکبیر کرتا ہے، اللہ اکبر جب وہ کہتا ہے میدان میں. پرواز ہے دونوں کی اسی ایک فضا میں، کرگس کا جہاں اور ہے، شاہی کا جہاں اور.
الفاظ و معانی میں تفاوت نہیں، لیکن ملا کی اذان اور مجاہد کی اذان اور. دلی میں انگریز کا سیکرٹریٹ تھا کہ نہیں؟ وائس رائیگل لاج کے پاس بھی کوئی مسجد ہوگی اور وہاں بھی اذان ہوتی ہوگی، اللہ ہو اکبر اللہ ہو اکبر، وہ وائس رائے ہنستا ہوگا کہ نہیں؟ اللہ کا بڑا بڑا میں ہوں، بڑا انگریز کا قانون ہے، اللہ کا قانون تو ہم نے ساقط کیا ہوا ہے، لیکن اچھا ہے کہنے والے کو پتا نہیں کیا کہہ رہا ہے. اگر کہنے والے کو پتا ہو کیا کہہ رہا ہے تو وہ کلمہ بغاوت ہوتا، پھر اس کی سزا موت ہوتی. میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں، ایسے لوگ تھے پیدا ہوئے، بغاوت کا مقدمہ چلا مولانا ابوالکلام آزاد پر، مولانا محمد علی جوہر پر، مولانا حسین احمد مدنی پر رحمہم اللہ. کراچی میں اب بھی وہ حال موجود ہے، اور ہر سال میں بھی وہاں تقریریں کرتا ہوں سیرت کے موضوعات پر. خالق دینہ حال میں انگریز کی عدالت کے سامنے ہمارے ان بزرگوں نے یہ بات کہی تھی کہ ہاں ہم باغی ہیں، اللہ کا ماننے والا کسی اور کی حکومت کو نہیں مان سکتا. لیکن یہ تو چند ہی لوگ تھے نا، باقی سب ہم لوگ اقراری مجرم ہیں. یہ کلمہ بغاوت ہے، اللہ اکبر اللہ بڑا ہے.